बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू 365 डिग्रीज ऑन 365। ख़वातीन और हज़रात, इस वक्त यकीनन सारे पाकिस्तानी दुआ कर रहे हैं। हमारे फील्ड मार्शल साहब इस वक्त ईरान में है और यकीनन अहम तरीन सालसी का किरदार पाकिस्तान ही अदा कर रहा है। और दुनिया में दूसरी ताकतें भी हैं, लेकिन जो किरदार पाकिस्तान का है वो किसी और का नज़र नहीं आ रहा। इस वक्त जो पाकिस्तानियों की दुआ है वो ये है कि फील्ड मार्शल साहब कामयाब हो। और जो ख्वाब हमने देखा था कि ईरान से हम सस्ता तेल लेंगे और ईरान से हम अपने ताल्लुकात तिजारती बायलैटरल ट्रेड को बढ़ाएंगे, जिससे हम सबको फ़ायदा होगा, सबको सस्ता तेल, सस्ती गैस, सस्ती बिजली मिलेगी, जिसकी हम सब दुआ भी कर रहे हैं। लेकिन इस वक्त यकीनन सूरत-ए-हाल संगीन है, जंग बढ़ रही है। डोनाल्ड ट्रंप ये कह चुके हैं कि उनको नवंबर में उनकी कुर्सी जाते हुए नज़र आ रही है, जिससे वाज़ेह हो जाता है कि वो कुर्सी की कुर्बानी दे रहे हैं, लेकिन इजराइल के ख्वाब की कुर्बानी नहीं देंगे, नेतन्याहू के ख्वाब की कुर्बानी नहीं देंगे। गज़ा में नस्ल कुशी जारी है, फैमिन जारी है, खुराक ग़िज़ाई किल्लत इस वक्त बढ़ाई जा रही है वहाँ पे। हम जानते हैं कि इजराइल ने शाम पे भी हमला किया हुआ है, लबनान पे भी हमला किया हुआ है, ईरान पे भी हमला किया हुआ है, अपने इत्तेहादियों के साथ भी हमला कर रहा है और दुनिया की सारी ताकत टेक्नोलॉजी इसके पास है और अकेला ईरान खड़ा है, मुकाबला कर रहा है। यकीनन मुसलमानों की दुआएं ईरान के साथ हैं और तवक्को ये की जाती है कि पाकिस्तान के लिए जो दुआएं की जा रही हैं वो भी अल्लाह ताला कबूल करे और ये सालसी का किरदार कामयाब हो, ये जंग किसी तरीके से ख़त्म हो। इस पर आज तफसीलन गुफ्तगू होगी। साथ साथ हम जानते हैं PTI ने तौहीन अदालत की कार्रवाई कदम उठा दिया है। बताया जा रहा है कि तौहीन अदालत के खिलाफ जो दरख्वास्त दायर हो रही थी उसके अंदर पहले मोहसिन नकवी साहब का भी नाम शामिल था, वज़ीर आज़म का भी नाम शामिल था, लेकिन फिर सियासी मुशावरत की गई और मोहसिन नकवी साहब का नाम निकाल दिया गया कि इसको पॉलिटिकल टारगेटिंग इसमें ना की जाए। ये बैरिस्टर गौहर साहब की तरफ से कहा गया, ज़रा ये बता रहे हैं, इसको भी गुफ्तगू करेंगे। साथ साथ एक और मैटर है नए सूबों के हवाले से। तारिक फजल चौधरी वज़ीर हैं हुकूमत के, स्टेट मिनिस्टर हैं, वो कहते हैं कि नए सूबे बनने में कोई हर्ज नहीं है, पाकिस्तान की ज़रूरत है, फ़ायदा है। यकीनन इसमें कोई हर्ज नहीं है और हर कोई आपसे इत्तफाक कर रहा है, लेकिन जो स्टेक होल्डर्स हैं उनमें कंसेंसस क्रिएट करना और पीपल्स पार्टी जो एक सबसे शुरू से कहती हुई आई है कि नए सूबे के वो खिलाफ है, नहीं बनने देंगे, आज भी उनका यही मौक़िफ़ है। क्या पीपल्स पार्टी को ज़ोर ज़बरदस्ती से मनाया जा पाएगा? ये हम पूछेंगे उनसे। इस प्रोग्राम में गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे विदाउट एनी फर्दर डिले। मेरे साथ मौजूद हैं PMLN से रहनुमा है मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, मोरक्को के ऑनरी एम्बेसडर हैं, साथ साथ बिजनेसमैन भी हैं। बेग साहब को सलाम, बहुत शुक्रिया बेग साहब आपकी कीमती वक्त के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं सैयदा शैला रज़ा साहिबा। अस्सलामु अलैकुम शैला साहिबा, आपको ईद ज़हरा बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला मुबारक दिनों के सदक़े पाकिस्तान के और दुनिया के मसले हल कराए। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। शैला साहिबा, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहता हूँ। ये जो इस वक्त हमारे फील्ड मार्शल साहब ईरान में है, जो पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में वाहिद मुल्क है सालसी का किरदार अदा कर रहा है, ये जंग जो हम सब के लिए खतरे के बादल बढ़ा रही है, बिजली, गैस, पानी, हर चीज़ महंगी होती जा रही है। शैला साहिबा, आपकी नज़र में इस जंग का रुकना कितना ज़रूरी है? आपकी नज़र में ये जंग रुकेगी, नहीं रुकेगी? पाकिस्तान का जो इसका किरदार है सालसी का, वो किसी तरह कोई रिजल्ट लेकर आएगा दुनिया के लिए, या फिर ये दुनिया ऐसे ही चलती रहेगी, ईरान अकेला मुसलमानों में मुकाबला करता रहेगा? योर ओपिनियन सैयदा शैला रज़ा साहिबा। सबसे पहले तो रबीउल अव्वल की सबको मुबारकबाद हो, और दूसरी बात जो है वो ये है कि देखिए इस वक्त ठीक है कि पाकिस्तान अपना ज़बरदस्त किरदार जो दीन ने हिदायत की है वो हमारे फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म साहब अदा कर रहे हैं, क्योंकि ये हमें हिदायत है बहैसियत मुसलमान के फिसाद और लड़ाई को रोकें, जुल्म को रोकें, और जुल्म हो रहा है। अब जहाँ तक बात है कि जंग रोकना तो सबकी ख्वाहिश है, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान की, इसलिए कि हमारा रेमिटेंस जो है 50% UAE का से आता है, और वैसे भी मतलब जंग जो है वो सिवाय भूख और एहतियाज के क्या देती है, और खून तो नस्ल आदमी का है ना जो जहाँ भी बहे। तो एक तो ये है। दूसरा, जहाँ तक बात है, मैं समझती हूँ कि इस वक्त जो ईरान ने जिस तरह से जंग लड़ी है, जिस तरह से मजबूर किया है, अपने रहे सहे अड्डे भी इंशाल्लाह ख़त्म होंगे अमेरिका के, तो उसके बाद ईरान भी शामिल होगा। लेकिन इस स्टेज पे मुझे नहीं लगता कि फ़िलहाल ईरान इधर शामिल होगा, लेकिन एक वक्त आएगा कि होगा। और क्योंकि ईरान को दूसरी तरफ हौसियों को भी देख रहे हैं वो लोग, इसके अलावा सऊदी अरब के अपने मसाइल हैं, तो मैं समझती हूँ कि ईरान इस वक्त शामिल नहीं होगा। और ये एक
اب مسلم کنٹریز کو بھی سوچ سمجھنا ہوگا کہ یہ جو مکہ معاہدہ ہے اس کو ہم کتنا وسیع کر سکتے ہیں. مصر کے ساتھ ساتھ اس میں اور کنٹریز بھی آ سکتے ہیں, تو انشاءاللہ یہ ایک بہتری کی طرف جائے گا, لیکن اس مرحلے پہ مجھے ایران کی شمولیت ہوتی نظر نہیں آ رہی. اینڈ آف کورس شام ایک ایسا ملک ہے جن کے وزیر کچھ دنوں پہلے پاکستان میں بھی تھے. اس وقت شام سیریا کے اندر اسرائیل کو بلاک کیا جا رہا ہے, ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ سے تعلقات ہم ختم کر رہے ہیں, اور شام پہ اٹیک بھی کر رہا ہے اسرائیل. ٹرکی کی فورسز وہاں پر موجود ہیں. تو جس طریقے سے جنگ بڑھ رہی ہے میڈم, اس کے اوپر تھوڑی سی بات کیجیے گا. شام کو بھی ملوث کر دیا گیا ہے, لبنان کو بھی کر دیا گیا. ہاں دیکھیے, جب ہم ترکیے کی طرف بھی دیکھتے ہیں تو ایک طرف ان سے ٹریڈ چل رہی ہے, تو صورتحال جو ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے. تو میں تو بس یہ سوچتی ہوں کہ یہ معاہدہ بھی جو ہے نا, اس میں ہم سمجھتے ہیں کہ ایران کا بڑا ہاتھ ہے کہ اس نے یہاں تک پہنچا دیا, اور آئی تھنک کہ ایران کو اب اپنی فتح بھی ڈکلیئر کر دینی چاہیے. اور جو ہم سن رہے ہیں خبریں, ہرمز پہ ان کا بھرپور کنٹرول ہے, اور ان کا کوئی دیکھیے ان کی پاسداران انقلاب انٹیکٹ ہے. ان کے ہاں جو شہادتیں ہوئی ہیں وہ ہوں, لیکن امریکہ کا تو کوئی مقصد حاصل نہیں ہو سکا. ان کی رجیم وہی ہے, نہ وہ وینزویلا تک بھی نہیں بنا سکے اسے. تو یہ ایک وقت ایسا ہے کہ جس میں مسلم کنٹریز کو سوچنا ہوگا کیا انہیں ابھی تسلط رکھنا ہے اپنے اوپر امریکہ کا, یا ہٹا دینا چاہیے. یہی وہ باتیں ہیں جس کو ہم بار بار جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے ہم منظرنامے کو دیکھتے ہیں کہ کیسے تبدیل ہوگا. بالکل ٹھیک میڈم, بالکل ٹھیک میڈم. مرزا اشتیاق بیگ صاحب از دا آنرری کونسل جنرل ٹو موروکو آلسو. وہ دنیا کی ڈپلومسی پر بھی نظر رکھتے ہیں, پاکستان کی ڈپلومسی پر بھی نظر رکھ رہے ہیں. بیگ صاحب, پاکستان کی محنت رنگ لائے گی؟ فیلڈ مارشل کا دورہ ایران کا پاکستانیوں کو سستی بجلی, سستی گیس, سستے پیٹرول سے نوازے گا یا نہیں, ان یور اوپینین بیگ صاحب؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو ہماری دعائیں جو ہیں فیلڈ مارشل صاحب کے ساتھ ہے کہ ایک بار پھر وہ اپنی کوشش کر رہے ہیں. اس سے پہلے بھی پاکستان نے سب سے زیادہ کوشش کی اور پوری دنیا میں اس کو اپریشیٹ کیا گیا. اور پھر قطر اور پاکستان کی ثلاثی کے اندر, سوئٹزرلینڈ کے اندر جو معاہدہ ہوا تھا امریکہ اور ایران کے درمیان, بٹ انفارچونیٹلی اس پہ عمل درآمد دونوں طرف سے نہ ہو سکا. ایک طرف ہرمز جو تھی وہ نہیں کھلی, اور دوسری طرف یہ تھا کہ بلاکیڈ جو تھا ایران کا وہ بھی امریکہ نے کنٹینیو رکھا, جس کی وجہ سے اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا. مگر اب ڈے پر ڈے سچویشن بڑی ڈیٹیریٹ ہوتی جا رہی ہے, اور پاکستان کے لیے بھی. شاید آپ نے یہ سنا ہوگا کہ کچھ دنوں پہلے امریکہ نے یہ کہا ہے کہ ہم بہت سخت سینکشنز ایران کے اوپر نافذ کرنے جا رہے ہیں, اور جو ملک بھی ایران سے ڈیل کرے گا وہ اس کو ہم اپنا دشمن ٹریٹ کریں گے. نہ یہ پاکستان کے لیے بھی ایک بہت مطلب وارننگ ہے ان اے وے کہ آلدو ہمارا کوئی آفیشیل ٹریڈ نہیں ہے ایران کے ساتھ. اور یہ دیکھا ہے آپ نے کہ جیسے یہ وارننگ آئی, یو ای نے بڑے کلیئر ورڈز میں کہہ دیا کہ اب وہ کوئی ٹریڈ وغیرہ نہیں کریں گے ایران کے ساتھ. پاکستان میں بھی یہ تقریباً کوئی 3 سے 4 بلین ڈالر کا ان آفیشیل ٹریڈ جو ہے وہ اس وقت ہو رہا ہے, جو وہاں سے آئل کی صورت میں, گیس کی صورت میں کافی چیزیں آتی ہیں, اور پاکستان سے رائس اور دوسری چیزیں جو ہیں وہ ایران کی طرف جاتی ہیں. تو ڈیفینیٹلی پاکستان کو بھی اس سے کافی ہٹ پڑے گی. تو اب ایک اور مطلب انیشیٹو لیا ہے ہمارے فیلڈ مارشل صاحب نے, اور مجھے پوری امید ہے کہ ایران بھی تھوڑا سا ریلائز کرے گا کہ سچویشن بہت زیادہ خرابی کی طرف جا رہی ہے. ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ابھی تک ایران نے کافی برداشت کیا ہے, کافی سب کچھ کیا ہے, مگر وہاں پہ بہت زیادہ آپ نے دیکھا ہے کہ تباہی بھی مچی ہے. اور خدا نہ خواستہ یہ اکنامک سینکشنز جس طرح کا امریکہ یہ کہتا ہے تو 100 سال پیچھے چلا جائے گا ایران جو ہے, اور شاید گورنمنٹ اتنی سفر نہیں کرے, وہاں کے لوگ اور وہاں کی قوم جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ سفر کرے گی. تو میرے خیال سے بڑے صحیح موقع پہ صاحب گئے ہیں. قریشی صاحب, آپ کے پیشنس کے لیے میں آپ کو تھینک یو کہوں گا. آئی ول کم بیک ٹو یو ان اے منٹ اور ٹو. رائٹ بیگ صاحب, رائٹ بیگ صاحب, اب میں گفتگو آگے بڑھاؤں. نعیم قریشی صاحب, پہلا سوال جو آپ سے پوچھنا چاہوں گا, ایران کی صورتحال امریکہ کے ساتھ جو جنگ بڑھ رہی ہے, نعیم قریشی صاحب,
اس میں آپ کا نظریہ کہ کیا پاکستان جو دیکھ رہا تھا ایران سے سستے پیٹرولیم پروڈکٹس حاصل کرنے کے، وہ ہو پائے گا یا نہیں ہو پائے گا؟ یہ جنگ رکے گی، نہیں رکے گی، بڑھے گی؟ ڈونلڈ ٹرمپ، نیتن یاہو کے ٹارگٹس. نعیم قریشی صاحب، یور اوپینین سر. جی بہت شکریہ جتوئی صاحب. دیکھیے یہ حقیقت ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے بیانات کو دیکھنے کے بعد ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جنگ جو ہے ایک لمبے عرصے تک جو ہے وہ پھیلنے جا رہی ہے، یا مزید خطے کے ممالک بھی اس کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں. بار بار وہ اسی قسم کے بیانات دیتے ہیں. اب حالیہ بیان ان کا یہی آیا ہے کہ ہم ایران کی معیشت کو تباہ کر دیں گے اور ایران پر جو سخت معاشی پابندیاں لگا دیں گے. لیکن سوال یہ کہ یہ پابندیاں کوئی پہلی بار تھوڑی لگ رہی ہے. یہ تو 47 ایئرز ناؤ کہ ایران پہ جو ہے وہ سینکشن لگے ہوئے تھے، لیکن ایران نے سروائیو کیا ہے. امید یہ ہے کہ مستقبل میں بھی وہ اسی طرح سروائیو کرتا رہے گا. اس سارے سیناریو میں جو سب سے اچھی بات مجھے نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ اس پورے پیریڈ میں میں نے پہلی دفعہ فیلڈ مارشل صاحب کے جانے پر یہ خبر پڑی ہے کہ جناب وہ جو ہے پاکستان اور ایران کے باہمی تعلقات جو ہے اس پر بھی گفتگو کی جائے گی. اب ہمارے جو ایران کے ساتھ تعلقات ہیں اس میں سب سے زیادہ اہم معاملات جو ہے وہ معاشی ہیں. تو پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ اس جنگ کے دوران میں یہ پہلا موقع ہے کہ ہم جو ہے پاکستان کے حوالے سے بات کریں گے، اپنے تعلقات کے حوالے سے بات کریں گے، اپنی ٹریڈ کے حوالے سے بات کریں گے. تو یہ بہت خوش آئند بات ہے. جہاں تک آپ کے پیٹرول وغیرہ کا تعلق ہے، بالکل صحیح بات ہے کہ اگر ہم ایران کے ساتھ اپنی ٹریڈ کو بڑھاتے ہیں اور اسی چیز کا تقاضا کرتے ہیں جو چیز ہمیں چاہیے ہے، جس کی ہمیں ضرورت ہے. پاکستان کی معیشت کو سستی جو ہے وہ پیٹرول چاہیے، ہمیں جو ہے فیول چاہیے. اگر ہمیں اس میں کوئی کامیابی مل جاتی ہے تو آپ سمجھ لیں کہ پاکستان کی ثالثی کا کوئی بہتر نتیجہ ہمیں سامنے نظر آ جائے گا. اب تک تو ہم امریکہ سے بھی خواہش مند ہیں کہ وہ ہماری کوئی مدد کرے کیونکہ ہم نے اتنی بڑی ثالثی کی ہے. اسی طرح ہم دیگر ممالک سے بھی توقع تو کر رہے ہیں، لیکن اب تک پریکٹیکلی جو ہے وہ پاکستان کو کچھ ملا نہیں ہے. تو ایران کے ساتھ اگر ہم ایک باعزت طریقے سے، ان سے کوئی امداد نہیں مانگنی ہم نے، لیکن اگر ایک باعزت طریقے سے ہم ان کے ساتھ ایک اچھا ٹریڈ ایگریمنٹ کر سکیں، کوئی فری ٹریڈ ایگریمنٹ کر سکیں، کوئی اور ظاہر ہے کہ ساری دنیا میں لوگ اپنے نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ جو ہے وہ کرتے ہیں، اور ہمارا تو بڑا پرانا تعلق ہے ایران کے ساتھ ظاہر ہے. تو اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یقینی طور پہ جس خواب کی آپ بات کر رہے ہیں اس کی تعبیر ہو بھی سکتی ہے، وہ خواب پورا بھی ہو سکتا ہے کہ ہمیں سستا پیٹرول مل سکے. اس کے علاوہ جہاں تک تعلق ہے جنگ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ہر وقت یہ خطرہ موجود رہتا ہے کہ کوئی ایک چھوٹا سا واقعہ جو ہے، کوئی ایک چھوٹی سی چنگاری جسے کہتے ہیں کہ پورے گیاسستان کو آگ لگا سکتی ہے. تو اس معاملے میں ذرا سی بد احتیاطی جو ہے وہ پوری دنیا کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے. اس معاملے میں ہم ایران کو اپریشیٹ کریں گے کہ ایران جو ہے وہ بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ جو اسلام آباد معاہدے پہ ہمارے سائن ہوئے تھے سوئٹزرلینڈ میں، جس طرح اشتیاق بیگ صاحب نے فرمایا کہ اگر ایران جو ہے وہ یہی بات کرتا ہے کہ پھر اس معاہدے پہ عمل درآمد کیا جائے. یہ کسی بھی معاہدے کے لیے بڑی اہمیت کی بات ہوتی ہے کہ ایک فریق جو ہے وہ پوری طرح اسے اگری کرتا ہے اور اس پہ عمل درآمد کا تقاضا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ پھر اس کے نتیجے میں ہم بھی اس پہ عمل درآمد کریں گے. تو امریکہ کو چاہیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ کو چاہیے کہ اس معاہدے کی طرف لوٹے اور جنگ کو پھیلنے سے روکے. اس پروگرام میں ڈسکشن جاری رہے گی. بہت امپورٹنٹ سوال مجھے پوچھنا ہے نئے صوبوں کے حوالے سے، لیکن یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک سے واپس آئیں گے، ڈسکشن آگے بڑھائیں گے. ڈونٹ گو اینی ویئر، ویل بی رائٹ بیک. کیپ واچنگ 365. ویلکم بیک ویئرز. پروگرام میں اب ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں، بات کرتے ہیں نئے صوبوں کے حوالے سے. حکومتی وزیر طارق فضل چودھری کا نیا بیان. اگین نئے صوبوں کے حوالے سے ایک نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے، بیانیہ بنایا جا رہا ہے، لیکن کنسنسس کریٹ کرنا میری نظر میں سب سے پہلے ضروری ہے. اسی پر گفتگو کرتے ہیں. شیلا رضا صاحب سوال پوچھنا چاہوں گا. شیلا صاحب مجھے یہ بتائیے، جو نئے صوبوں کی بات پھر سے چھیڑی جا رہی ہے، مباحثے رکھے جا رہے ہیں، اسپیشل ٹرانسمیشنز، پروگرامز، ڈائلاگز، یونیورسٹیز میں کانفرنسز رکھی جا رہی ہیں، آپ کی نظر میں جو طاقتور حلقے نئے صوبوں کو بائے ہک اور بائے کرک بنانے کے لیے تیار ہیں، پیپلز پارٹی سندھ میں کوئی نیا صوبہ نہیں بننے دے گی میڈم؟
अच्छा देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम के फैसले से चलती है। अवाम का फैसला जो है वो हमें नहीं में नज़र आता है, और आइन ने भी यही कह रखा है कि जिस सूबे में ये ख्वाहिश हो वहाँ पे रेजोल्यूशन जो है वो असेंबली में लाई जाए। अब PMLN सिंध, JUI सिंध, PTI सिंध और GDA की जितनी 18 जमातें हैं जो पीपल्स पार्टी से 1 to 1 लड़ती हैं हैदराबाद सिटी के बाद, आप किसी को भी उठा लें वो कहेंगे नहीं। तो हम अवाम की बात कर रहे हैं, इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये समझती है कि सिंध में ऐसा कोई कंसेंसस नहीं है कि नए सूबे सिंध में मज़ीद बने। जहाँ पे है, जैसे कि पंजाब में 2012 में जो है ये रेजोल्यूशन आई थी कि 2 बनने चाहिए, उनको देखना चाहिए कि उनके यहाँ अभी ये कंसेंसस है या नहीं। या हज़ारा सूबा की KP में आई थी बात, तो उनको भी देखना चाहिए कि आया ये अभी भी कंसेंसस है या नहीं, लेकिन सिंध में नहीं है बिल्कुल भी। बिल्कुल ठीक। गुफ्तगू आगे बढ़ाते हुए मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब, आपसे पूछना चाहूँगा, जो इस वक्त मुल्क में नए सूबों की बहस छिड़ चुकी है, मुबाहिसे हो रहे हैं, कॉन्फ्रेंसेस की जा रही हैं, मेरी नज़र में यकीनन जहन साजी की जा रही है नौजवानों की भी, आपका ओपिनियन इसके ऊपर, क्योंकि आप कराची का भी दिल जानते हैं, आप सिंध के भी हालात जानते हैं, आप पंजाब की डोमिनेंस को भी समझते हैं, डू यू थिंक कि पावरफुल लॉबीज़ नए सूबे बनाने में हर हाल में अब कामयाब होंगे? प्लान फाइनल है और बन के रहेंगे जिस तरीके से इस वक्त नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है? बेग साहब, देखिए, पहली बात तो ये है कि जो भी मैं इस वक्त कह रहा हूँ वो मेरी अपनी पर्सनल राय है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नहीं है। मैं पर्सनली ये फील करता हूँ कि मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान इस वक्त आबादी हमारी 260 मिलियन की जो हो गई है, उसमें 4 सूबे जो हैं। देखिए, हमें सिर्फ एक छोटी सी चीज देखनी चाहिए कि आज दुनिया के वो ममालिक जिनको हमारे बाद आज़ादी मिली थी वो हमसे बहुत ज्यादा तरक्की कर गए हैं। कोई एक तो मुल्क नहीं है, मैं ऐसे डजन ममालिक को जानता हूँ जो हमारे बाद आज़ाद हुए मगर तरक्की। अगर हम तरक्की नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि कुछ गलतियां हमारी तरफ से हो रही हैं। सूबों का भी यही आया है कि 4 सूबे इतनी बड़ी आबादी के अंदर वो डिलीवरी नहीं हो पा रही जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, और ग्रास रूट तक लोगों को उसके फवायद नहीं मिल रहे हैं। मेरा ख्याल है कि चाहे उसको आप सूबे कह लें, चाहे उसको आप एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट कह लें, या कोई और नाम उसको अगर आप दे दें, तो वर्केबल ये चीज है। बट डेफिनेटली इसके अंदर कंसर्न है पॉलिटिकल पार्टीज को, उनके साथ बैठा जाए, बैठने के बाद इसको डिस्कस किया जाए और हल निकाला जाए, रादर देन कोई चीज उनके ऊपर इम्पोज की जाए। तो मैं सोचता हूँ कि ये चीज जो है वो वर्केबल है, और ये पाकिस्तान के मफाद में है कि अगर हम एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट मिल जाते हैं जिससे एक कॉमन आदमी को जो है वो सहूलत मिलती है और हमारी हालात में बेहतरी आती है, तो मेरे ख्याल से इसके बारे में हमें सोचना चाहिए और डिस्कस करना चाहिए। हम इतने सेंसिटिव हुए हैं। बेग साहब, कमर जमान कायरा साहब कहते हैं, बेग साहब कि 4 सूबे हैं इस वक्त मुल्क के, और उनके अंदर इतने इख्तलाफात हैं और इतनी सेंसिटिव सिचुएशन है, ज़्यादा हो गए तो फिर आपको अंदाज़ा है कि ये इख्तलाफात कहाँ पहुँचेंगे? आप क्या जवाब देना चाहेंगे? नहीं, देखिए, वो जब होते हैं कि जब आप लसानी बुनियादों पे सूबों को बनाया जाता है। मैंने इस्लामाबाद में था जहाँ पे ये प्रेजेंटेशन जो है पेश की गई थी, मैं वहाँ पे मौजूद था, और आप यकीन करें कि पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी की क्रीम वहाँ पे मौजूद थी। और जब प्रेजेंटेशन पेश की गई तो सब ने इस चीज के साथ एग्री किया। उसमें ये बताया गया कि दुनिया में कितने कितने कंट्रीज के अंदर सूबे थे। इस वक्त तो हमारी ये हालत है कि दुनिया के कई डजन ऐसे ममालिक हैं जो हमारे सूबों से छोटे हैं। कैन यू इमेजिन? इंडिया में भी जितने सूबे थे अब उसके अंदर काफी इजाफा हुआ है। इसका मतलब यह है कि वहां पे भी सोच डेवलप हुई है कि अगर हम सूबे बनाते हैं। साहब, मेरा बड़ा एक सिंपल सा आपसे सवाल है कि आप हर सबको छोड़ दें, आप PMLN को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आप बिजनेस कम्युनिटी को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आप डिप्लोमेटिक सर्कल्स को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मेरा आपसे बड़ा एक लेमैन क्वेश्चन है सर, बिल्कुल बच्चों वाला सवाल। आप अपने घर में अपने भाई को अपने मौक़िफ़ पे कन्विंस नहीं कर पाए हैं जो पीपल्स पार्टी के साथ हैं, इख्तियार साहब, इश्तियाक साहब अपने भाई को कन्विंस नहीं कर पाए हैं, मुल्क को क्या कन्विंस करेंगे? लोग तो ये सवाल पूछते होंगे आपसे।
देखिए, पहली तो जैसे मैंने आपको जब जवाब दिया था कि बिजनेस कम्युनिटी जो थी, जो वहाँ पे मौजूद थी, वो इस फेवर के अंदर है कि जी मेरे ख्याल है कि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स वगैरह बनाए जाएं, नॉट ऑन द लिसानी बुनियाद बट एरिया के हिसाब से, पॉपुलेशन के हिसाब से। तो मैं ये सोचता हूँ कि इसको एक चांस देना चाहिए। अच्छा, पीपल्स पार्टी जो है वो डेफिनेटली उसने इसको बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है इसके ऊपर डिस्कस करने के लिए, आपने देखा होगा। तो मैं यही कह रहा हूँ कि बैठ के इसके अंदर डिबेट की जाए। इट विल बी नॉट, इसको हैज़र्ड तरीके से नहीं किया जाए, बल्कि बैठ के डिस्कस किया जाए, इसके अंदर हर एक को कॉन्फिडेंस में लिया जाए, और अगर कोई और सोल्यूशन भी इसका आता है प्रोविंस और एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट के अलावा, तो मेरे ख्याल से उसको एक्सप्लोर करना चाहिए। वेल सेड कि हैज़र्डली काम न किया जाए, डिबेट की जाए, टेबल टॉक के जरिए कंसेंसस क्रिएट किया जाए और फिर आगे बढ़ा जाए इस मामले के ऊपर। नईम कुरैशी साहब, पूरी सूरत हाल का जायज़ा लेते हुए, नज़र रखते हुए, तमाम तर जितने भी बयानात आ रहे हैं पार्टीज़ की तरफ से, आपको लगता है कि सूबे बन के रहेंगे? और अगर बन के रहेंगे तो आपकी नज़र में कितना वक्त बाकी है? कुरैशी साहब। देखिए, अगर तो आप सियासी जमातों की मुशावरत से सूबे बनाना चाहते हैं तो शायद ना बन पाए और टाइम लग जाए, अगर बन भी सके तो। और अगर सियासी जमातों की मुशावरत से नहीं करना चाहते, डंडे के जोर से बनाना चाहते हैं, तो फिर बन जाएंगे। पहली बात तो ये है। आपने बड़ा दिलचस्प जुमला कहा है कमरुज़्ज़मा काहिरा साहब का। फरमाते हैं कि जनाब 4 सूबों में इतने इख्तलाफात हैं, अगर ज्यादा हो गए तो क्या होगा। साथ ही साथ उन्होंने एक बड़ा तारीखी जुमला फरमाया था। उन्होंने फरमाया था कि सूबों में सूबाई हुकूमतें बादशाहतें बन के बैठी हुई हैं। तो ये बादशाहतें वो किसे कह रहे थे? उन्होंने कहा कि मेरी अपनी जमात भी शामिल है इसमें, तो वो पीपल्स पार्टी को भी कह रहे थे, मुस्लिम लीग नून को भी कह रहे थे। तो बुनियादी प्रॉब्लम यह है कि जब ये हुकूमतें बादशाहतें इन्होंने अपनी बनाई हुई सूबों में, तो ये कब चाहेंगे कि सूबा तकसीम हो या यहाँ बलदियाती इदारे बने? हकीकत यह है कि जमहूरियत के फलने फूलने में और ऊपर के इख्तियारात नीचे आने में अगर कोई बड़ी 2 जमातें जो है वो रुकावट हैं, बुनियादी तौर पर वो मुस्लिम लीग नून है और पीपल्स पार्टी है। अच्छा, पीपल्स पार्टी अगर बहुत सेंसिटिव है सिंध में सूबे के हवाले से, और शैला रज़ा साहिबा कह रही थी कि वहाँ जितने भी लोग हैं वो नहीं चाहते, हालांकि अगर लोगों के चाहने ही की बात है, जैसे वो पंजाब की मिसाल दे रही थी कि 2 सूबे पंजाब में बना दे, लेकिन वो 2 सूबे इसलिए बनाने को तैयार कि लोग वहां के चाहते हैं। आप कराची में सूबे के लिए रेफरेंडम करा दे तो 95% लोग कहेंगे सूबा बना दे, तो क्या पीपल्स पार्टी सूबा बना देगी कराची को? उसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं होंगे। यहाँ जमहूरियत जो है वो चली जाएगी कहीं। तो कहने का मकसद ये है कि बुनियादी तौर पे ये 2 सियासी जमातें जमहूरियत के फलने फूलने में, लोगों के इदारों को इख्तियारात मिलने में ये रुकावट है। अब ओवरऑल आप क्या चाहते हैं कि कैसे ये मसला हल होगा? तो मैं तो यही समझता हूँ कि बल्दियाती इदारों को इख्तियारात दिए जाएं। आइन के आर्टिकल 140A में जो है वो इख्तियारात की तकसीम वाज़ा हो ज़िलों की, और लोगों को इस बात का मौका दें कि वो अपने लोगों की खुद खिदमत करें, बजाय इसके कि वो इन 2 सूबा हुकूमतों को जो पंजाब में और सिंध में वाक़ हैं वो जो है अपनी बादशाहतें कायम रखें। मैं समझता हूँ कि वाहिद हल जो है, वाहिद हल तो मुझे नहीं कहना चाहिए, लेकिन मैं समझता हूँ कि मजबूत बल्दियाती इदारे पाकिस्तान में इस्तेहकाम का सबब होंगे, और मौजूदा हालात में सूबों की तकसीम वाकई जो है वो मुनासिब नहीं होगी, हालात बेहतरी की तरफ नहीं जाएंगे इस सूरत में। यहाँ वक्त तो एक ब्रेक का, व्यूअर्स ब्रेक से वापस आएंगे, बात करेंगे बानी पीटीआई इमरान खान की। टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक व्यूअर्स। अब बात करते हैं कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिन्होंने तौहीन अदालत की कार्रवाई को इनिशिएट करने का फैसला कर लिया है और प्लान ये तैयार किया गया कि हुकूमत को टारगेट किया जाएगा। शहबाज शरीफ साहब का नाम उसमें मौजूद है, लेकिन मोहसिन नकवी का नाम माइनस कर दिया गया। यकीनन हम जानते हैं, वजूहात तो ऑब्वियस है, इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। मिर्जा इश्तियाक बेग साहब, सवाल आपसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। आपकी हुकूमत पे इल्ज़ाम है कि आपकी हुकूमत ने तौहीन अदालत की है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल नहीं किया। तारिक फजल साहब पहले कहते हैं मनोअन अमल करेंगे और फिर शिफा की जगह पिम्स ले जाया गया इमरान खान को इलाज के लिए।
آپ کی نظر میں یہ جو توہین عدالت کی کارروائی پی ٹی آئی انیشیٹ کرنے جا رہی ہے اس میں شہباز شریف کا نام مائنس نہیں کیا گیا لیکن محسن نقوی صاحب کا نام مائنس کر دیا گیا. آف کورس پورا پاکستان جانتا ہے کہ ہاؤ پاورفل مین ہی از رائٹ ناؤ. آپ کی نظر میں یہ جو کارروائی پی ٹی آئی کر رہی ہے درست کر رہی ہے غلط کر رہی ہے؟ آپ کی حکومت نے سپریم کورٹ کے فیصلے پہ منو عمل کیا کہ نہیں کیا؟ یور اوپینین بیگ صاحب. دیکھیے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جیسے یہ ججمنٹ آئی تھی سپریم کورٹ کی تو حکومت نے سب سے پہلے یہ کہا تھا کہ جی ہم عدالتی احکامات جو ہیں ان کو ہم مانیں گے. کبھی بھی کسی موقع پہ انہوں نے یہ نہیں کیا. بٹ یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ جو بھی ججمنٹ آئی ہے وہ ہاسپٹل اسپیسیفک ہے رادر دین کہ بیماری کے بارے میں آپ ذکر کریں. آپ صرف ایک ہی چیز پہ فوکس کر رہے تھے شفا شفا شفا. اور یہ حالت تھی جدئی صاحب کے وہاں پہ لوگ جمع ہونے شروع ہو گئے تھے. دشمن عناصر جو ہیں پاکستان کے ان کو بھی پتا تھا کہ عمران خان صاحب کو یہاں پہ لے کے آیا جائے گا. لوگ وہاں پہ آ کے جمع ہونے شروع ہو گئے. کسی وقت بھی کوئی مسہیپ خدا نہ خواستہ وہاں پہ ہو سکتا تھا مگر حکومت نے اپنی اچھی اٹینشن دکھائی. ان کو دوسرے ہاسپٹل لے کے گئے ان کا علاج ہوا وہاں پہ ان کے چیک اپس ہوئے اور اس کے بعد ڈاکٹروں نے اور وہ ڈاکٹروں کی ٹیم میں سر عمران خان کی سٹیٹمنٹ چل رہی ہے کہ مرسی کی طرح مجھے بھی مار دیا جائے گا جیل میں. مرسی کی طرح مصری صدر کو جو مارا گیا تھا جیل میں سر سولیٹری کنفائنمنٹ کے ذریعے. اب دیکھیے سب سے غلط چیز یہ ہے کہ اگر کسی کی طرف یہ کرنا چاہیے تو یہ سپریم کورٹ کے آرڈر میں یہ تھا کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے عمران خان کی بہنیں جو ہیں وہ کوئی پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ نہیں دیں گی. اور آپ نے دیکھا ہے کہ نہ صرف انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے بلکہ اس کے علاوہ بھی یہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ عمران خان صاحب پہ بہت زیادہ جو تھا وہ ٹارچر ہو رہا تھا اور یہ ہو رہا تھا which is not true. اور پھر جب حکومت ان کو ملنے نہیں دیتی تو پھر وہ شکایت کرتے ہیں کہ ہمیں ملاقات نہیں کرائی جا رہی. تو دیکھیے اگر انہوں نے بھی خلاف ورزی کی ہے سپریم کورٹ کا جو حکم تھا اور اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دی جس سے جو ہے آپ نے دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر ایک اشتعال پھیلا لوگوں میں جو ہے وہ مطلب غصہ ڈیولپ ہوا. تو ہمیں اس چیز سے مطلب گریز کرنا چاہیے. اور میرے خیال ہے کہ اگر سپریم کورٹ میں یہ کیس جاتا ہے اور وہاں پہ مجھے آگے بڑھنا ہوگا. نعیم قریشی صاحب آپ کی نظر میں جو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ مجھے مرسی کی طرح مار دیا جائے گا اگر ایسا ہوا تو کیا ہوگا قریشی صاحب؟ یہ بہت المناک ہوگا. یہ بہت المناک ہوگا اگر خدا نہ خواستہ اس قسم کا کوئی حادثہ ہوتا ہے. لیکن سابق وزیر اعظم کا یہ بیان بہت اہم ہے اور اسی کو زیر بحث لانا چاہیے اور اسی پہ ڈسکس کرنا چاہیے. بات یہ ہے کہ کسی کو سولیٹری کنفائنمنٹ میں ڈال دینا ہی بہت بڑا جرم ہے ساری دنیا میں. یہ بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے. پاکستان میں کے آئین میں دیے گئے بنیادی انسانی حقوق کی شدید ترین خلاف ورزی ہے. اور آپ نے دیکھا کہ انہیں ٹریٹمنٹ کی سہولتیں بالکل نہیں دی جا رہی. یہی وجہ ہے کہ کرکٹ کے 21 کپتانوں نے جو ہے وہ اپیل کی ہے کہ انہیں ٹریٹمنٹ کی سہولتیں دی جائیں اور اس میں بڑے نامور کپتان ہیں. لیکن اس سے پہلے دیکھیں اشتیاق صاحب جو فرما رہے ہیں اس قدر سادگی سے اپنا کیس پیش کیا ہے اشتیاق صاحب نے. آج اشتیاق صاحب جو کچھ کہہ رہے ہیں اور جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہ سپریم کورٹ کے ججمنٹ کے بعد پتہ لگ جائے گا کہ ہم میں سے کون صحیح کہہ رہا تھا. لیکن آپ کمال دیکھیے کہ اس ملک میں ہماری اخلاقیات یہ کہ حکومت جو ہے وہ 24 کروڑ عوام کروڑوں لوگ ٹی وی پہ دیکھ رہے تھے. لوگوں نے دیکھا کہ حکومت نے کس طرح دھوکہ دہی کی اس کیس میں. جس گاڑی میں فیصل سلطان جو کہ ذاتی معالج ہیں عمران خان کے وہ گئے شفا انٹرنیشنل میں. آپ دیکھیں کہ وہ گاڑیاں بڑے اطمینان سے وہاں پہنچ گئی. تاثر یہی دیا گیا کہ اس گاڑی میں عمران خان ہے تو کوئی رکاوٹ نہیں تھی, کوئی لوگ جمع نہیں ہوئے تھے. یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے کہ وہاں لوگ اتنی تعداد میں جمع ہوئے, لوگ زیادہ تعداد میں جمع نہیں ہوئے تھے. دوسری بات یہ کہ عمران خان ایک سیاسی شخصیت ہے جن کو لوگ پسند کرتے ہیں, جن کے لیے لوگ دیوانوں کی طرح آنے لگتے ہیں, لیکن اس وقت کوئی رش نہیں تھا. کمال ہے کہ ان کا ذاتی معالج اطمینان سے شفا انٹرنیشنل میں بیٹھا رہا اور اس سے جھوٹ کہا جاتا رہا کہ بس ابھی آ رہے ہیں عمران صاحب ابھی آ رہے ہیں, اور ان کو پمس میں لے گئے. کیا سپریم کورٹ نے اس طرح کہا تھا؟ وہ پہلے دن سے حکومت کی انٹینشن ہی نہیں تھی کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر منوان عمل درآمد کیا جائے, کیونکہ یہ روایت بھی اسی حکومت کی ہے کہ جو ہمیشہ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے فیصلوں سے روگردانی کرتی ہے. انہوں نے تمام عدالتوں کی ساکھ ختم کر دی ہے اور اس واقعے سے حکومت کی ساکھ پہلے ہی نہیں تھی, مزید تباہ ہو گئی ہے.
اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح آپ ان کی بہن کو لے کر گئے ٹارچ کی روشنی میں بھائی سے ملانے کے لیے، سپریم کورٹ نے تو بڑی وضاحت کے ساتھ فیصلہ جاری کیا تھا. آپ کو میڈیکل بورڈ بنانا تھا، ان کو تھوڑا چیک اپ کروانا تھا، آپ نے کچھ بھی نہیں کیا، اور اس کے بعد تمام وزراء یک زبان ہو کے حقائق کو توڑ مروڑ کے پیش کرنے لگے. پھر اس سارے سیناریو میں عمران صاحب کا یہ کہنا کہ مجھے مرسی کی طرح قید تنہائی میں ڈالا جا رہا ہے، مجھے موت کی طرف دھکیلا جا رہا ہے، یہ بہت اہم بات ہے. یہی وجہ ہے کہ دنیا کے کرکٹ ٹیموں کے 21 سابق کپتانوں نے جو ہے عمران صاحب کو علاج معالجے کی سہولتیں دینے کا مطالبہ کیا ہے. دیکھیں، بین الاقوامی تعلقات میں پاکستان کے جمہوری امیج کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کے ہاں ایسی صورتحال پیدا نہ ہو کہ دنیا بھر کی ڈگنیٹریز جو ہیں وہ آپ سے اپیلیں کرنے لگیں. یہ پاکستان کے امیج کے لیے بھی بہت خطرناک ہے. اصل صورتحال یہ ہے کہ حکومت کی انٹینشن، جیسے میں نے کہا کہ پہلے حکومت کی انٹینشن ہی نہیں تھی کہ اس پہ عمل درآمد کریں. ان لوگوں کا یہ اسٹائل ہی نہیں ہے، یہ سپریم کورٹ کی کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہوتے، عدالتوں کی ساکھ انہوں نے ختم کر دی. تو اس اعتبار سے ہمارے لیے بڑی تشویش کی بات ہے کہ ایک سابق وزیر اعظم کے ساتھ، ایک قومی لیڈر کے ساتھ آپ قید میں اس طرح کا سلوک روا رکھیں. جہاں تک صوبوں کی بات ہے، دیکھیے میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ صوبوں کو یقینی طور پہ بننا چاہیے. پاکستان کی ضرورت ہے، پاکستان کے 25 کروڑ عوام کی ضرورت ہے کہ ہم چھوٹے یونٹس بنائیں، خواہ وہ صوبوں کی شکل میں بنائیں چاہے انتظامی یونٹس بنائے جائیں. دیکھیے یہ ایک کھلی حقیقت ہے. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے جب 18ویں ترمیم کی تھی تو یہ تقریباً 2010 کی بات ہے، آج تقریباً 18 سال ہونے کو آئے ہیں. اگر یہ چاہتے تو اس دوران میں جو باتیں طے ہوئی تھی، جس طرح مرکز سے آپ نے NFC ایوارڈ کیا تھا صوبوں کے لیے، جس طرح آپ نے بہت سی وزارتیں صوبوں کو دے دی، بہت سارے اختیارات صوبوں کو دے دیے، اسی طرح جو ہمارے بلدیاتی ادارے ہیں اسی طرح سارے حقوق ان کو منتقل ہونے چاہیے تھے. ان کو مالی انتظام خود مختاری ہونی چاہیے تھی، انہیں انتظامی خود مختاری ہونی چاہیے تھی، انہیں ان کے اقدامات کو آئینی تحفظ دینا چاہیے تھا. اور آرٹیکل 140A میں، آئین کے آرٹیکل 140A میں یہ سب چیزیں لکھ دینی چاہیے تھی. لیکن اگر نہیں بھی لکھی تو سب سے زیادہ یہ کہا گیا تھا 18ویں ترمیم میں کہ صوبوں کو حقوق چاہیے، بلدیاتی اداروں کو حقوق چاہیے. لیکن ان دونوں حکومتوں نے، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی دونوں حکومتوں نے یہ چیز نہیں کی. اور اب آپ اس کی انتہا دیکھیے کہ قمرالزمان قاہرہ صاحب خود یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ صوبائی حکومتوں نے اپنی بادشاہتیں قائم کی ہوئی ہیں. اور یہ بادشاہتیں کس نے قائم کی ہیں؟ ظاہر ہے مسلم لیگ نون نے اور پیپلز پارٹی نے. تو بات یہ ہے کہ جب تک سیاسی جماعتیں خود یہ نہیں چاہیں گی کہ وہ یا تو بلدیاتی ادارے جو ہیں ان کو پورے حقوق دیں، یا پھر پاکستان میں انتظامی یونٹس بنائے جائیں یا صوبے بنائے جائیں، اس کے علاوہ اس کا کوئی حل نہیں ہے. میں شکریہ ادا کروں گا نعیم قریشی صاحب آپ کا، مرزا اشتیاق بیگ صاحب آپ کا. یقیناً آپ کی رائے بہت اہم ہے. سوری ٹو انٹرپٹ قریشی صاحب، لیکن تھینک یو سو ویری مچ بوتھ آف یو اینڈ آف کورس شیلا رضا صاحبہ. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکر گزار آپ کی قیمتی وقت کے لیے. پروگرام کا وقت تمام. اپنا فیڈ بیک سوشل میڈیا پہ ضرور دیجیے گا. I'll be waiting. اپنا خیال رکھیے گا. Until next time. اللہ حافظ.